ذكر أصحابكم متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. ثابت بن قيس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری زمانے کا ذکر ہے کہ ایک دن سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے جانصاروں کے درمیان رونق افروز تھے اور کسی مسئلے کے بارے میں گفتگو ہو رہی تھی کہ دوران گفتگو میں اچانک کچھ صحابہ کی آوازیں معمول سے زیادہ بلند ہو گئی. دربار رسالت میں صحابہ کی یہ بلند آہنگی اللہ تعالیٰ کو پسند نہ آئی اور فوراً یہ آیت نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی ولا تجہروا له بالقول کجہر بعضکم لبعض ان تحبط اعمالکم وانتم لا تشعرون. اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، اپنی آواز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے بلند نہ کرو اور نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اونچی آواز سے بات کیا کرو جس طرح تم آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ کرتے ہو، کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارا کیا کرایا سب غارت ہو جائے اور تمہیں خبر بھی نہ ہو. اس آیت کے نزول پر صحابہ اکرام خوف الہی سے لرز اٹھے اور انہوں نے عہد کیا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اپنی آوازوں کو ہمیشہ پست رکھیں گے. حاضرین مجلس میں ایک صاحب رسول جن کی آواز بڑی پاٹدار تھی اس قدر متاثر ہوئے کہ گھر جا کر گوشہ تنہائی میں بیٹھ گئے اور ہر وقت توبہ استغفار میں مشغول رہنے لگے. جب مسلسل چند دن تک حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو مجلس میں نہ دیکھا تو ان کے بارے میں دریافت فرمایا کہ کہیں علیل تو نہیں ہے. سید الاوس حضرت سعد بن معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں ان کی خبر لاتا ہوں. چنانچہ جب وہ ان صحابی کے گھر پہنچے تو دیکھا کہ وہ صحابی حزن و ملال کی تصویر بنے بیٹھے ہیں. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، آپ چند دن سے مجلس نبوی میں نظر نہیں آئے، آج حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے آپ کا حال دریافت کرنے کے لیے بھیجا ہے. انہوں نے بڑی غمگین آواز میں کہا، خیریت کہاں؟ بارگاہ الہی سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اونچی آواز سے بولنے کی ممانعت اور وعید نازل ہو چکی ہے. آپ جانتے ہیں کہ مجلس نبوی میں آپ سب میں زیادہ میری ہی آواز بلند ہو جاتی ہے. اب یہ غم میری کمر کو توڑے ڈالتا ہے کہ میرا سارا عمل رائے گا جائے گا اور میں دوزخی ہو گیا. حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں واپس جا کر یہ ساری بات سنائی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ دوزخی نہیں بلکہ اہل جنت میں سے ہے. یہ صحابہ رسول جن کو سرور کونین، فخر موجودات، خیر الخلائق، رحمت عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح الفاظ میں جنتی ہونے کی بشارت دی، حضرت ثابت بن قیس انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے. سیدنا ابو محمد ثابت بن قیس انصار مدینہ کے خاندان حضرت سے تعلق رکھتے تھے. علامہ ابن اسیر رحمتہ اللہ علیہ کے بیان کے مطابق ان کی والدہ قبیلہ طے سے تھی اور ہجرت سے قبل بیت عقبہ ثانیہ یا بیت عقبہ کبریٰ کے بعد کسی وقت مشرف بہ اسلام ہوئے. ان میں فطرتاً خطابت اور تقریر کا ملکہ موجود تھا اور وہ اپنی فصاحت، بلاغت اور قوت تقریر کے لحاظ سے اہل مدینہ میں منفرد حیثیت رکھتے تھے. آواز بھی بڑی پاٹدار تھی، اسی لیے انصار نے ان کو اپنا خطیب بنایا تھا. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی صلاحیتوں کا علم ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کو اپنا خطیب مقرر فرمایا، چنانچہ وہ خطیب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے لقب سے مشہور ہو گئے. حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے الاصحابہ میں لکھا ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو انصار مدینہ نے ایسے جوش اور مسرت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا استقبال کیا کہ چشم فلک نے ایسا نظارہ نہ پہلے کبھی دیکھا تھا نہ اس کی نظیر شاید اس کے بعد ان کو دیکھنے کو ملی. استقبال کرنے والے اصحاب میں حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تھے. حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچ کر انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، ہم آپ کی اس طرح حفاظت کریں گے جس طرح اپنی جان اور اولاد کی حفاظت کرتے ہیں، لیکن ہمیں اس کا صلہ کیا ملے گا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جنت. اس پر تمام لوگ پکار اٹھے، ہم سب اس پر راضی ہیں. حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے مخلص صحابی تھے اور بڑے بہادر بھی. انہوں نے تمام جنگوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ شرکت کی سوائے بدر کے، جس میں شریک شاید وہ کسی علالت یا مدینے میں عدم موجودگی کی وجہ سے نہ کر پائے. اس کے علاوہ تمام غزوات میں آپ نے بڑی مجاہدانہ شرکت کی اور ہر معرکے میں بڑی ثابت قدمی سے داد شجاعت دی.
عمل وفود 9 ہجری میں بنو تمیم کا وفد بڑے ٹھاٹ باٹ کے ساتھ مدینہ آیا۔ یہ 70 یا 80 آدمیوں پر مشتمل تھا اور اس میں قبیلے کے بڑے بڑے روسا، آتش بیاں خطیب اور بلند پایا شاعر شامل تھے۔ زمانے جاہلیت میں عربوں میں مفاخرت اور مقابلت کا جذبہ بہت شدید تھا اور وہ ہر وصف میں ایک دوسرے سے مقابلہ کیا کرتے تھے۔ بنو تمیم کے دماغوں میں بھی خاندانی فخر و غرور کا نشہ سمایا ہوا تھا۔ انہوں نے آستانِ نبوی پر جا کر دیہاتی انداز میں بے تحاشا آوازیں دینی شروع کر دی، محمد صلی اللہ علیہ وسلم باہر آؤ اور ہماری بات سنو۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا اکھڑپن ناگوار تو گزرا، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم سراپا و کرم تھے۔ باہر نکل کر بڑی خندہ پیشانی سے ملاقات فرمائی۔ رئیس وفد اخرا بن حابس نے کہا، ہم آپ سے مفاخرت کرنا چاہتے ہیں، اس کے بعد ہی اسلام کی بات ہوگی۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں فخاری اور شیر بازی کے لیے مبوس نہیں ہوا ہوں، لیکن اگر تم یہی چاہتے ہو تو اللہ کے فضل سے ہم اس سے بھی باہر نہیں ہیں۔ چنانچہ بنو تمیم میں ایک شخص عطار بن حاجب تھے، وہ نہایت زبان آور اور فصیح البیان خطیب تھے اور ایک دفعہ نوشیروان کے دربار میں اپنی زور خطابت کا مظاہرہ کر چکے تھے۔ سب سے پہلے وہ بنو تمیم کی طرف سے کھڑے ہوئے اور مفاخرے کا آغاز اس تقریر سے کیا، تعریف اس خدا کی جس نے اپنے فضل و کرم سے ہمیں تاج و تخت کا مالک بنایا، اہل مشرق میں ہمیں سب سے زیادہ معزز کیا، ہمارے خزانے سونے چاندی سے پر ہیں جنہیں ہم فیاضی سے خرچ کرتے ہیں، لوگوں میں ہمارا مثیل و نظیر نہیں، کیا ہم آدمیوں کے سردار اور ان میں صاحب فضل نہیں ہیں؟ اگر کسی اور کو یہ دعویٰ ہو تو وہ ہمارے سامنے آئے اور ہمارے قول سے اچھا قول اور ہمارے حالات سے اچھے حالات پیش کرے۔ اب مجھ کو جو کہنا تھا کہہ چکا۔ عطار اپنی تقریر ختم کر کے بیٹھے تو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، ثابت اٹھو اور اس کا جواب دو۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تعمیل ارشاد کی اور عطار کے جواب میں یہ خطبہ دیا، حمد و ستائش اس خدائے عزوجل کی جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، ان پر اپنا حکم جاری کیا، اپنی کرسی اور اپنے علم کو وسعت دی، وہ قادر مطلق ہے، جو کچھ ہوتا ہے اسی کے حکم اور قدرت سے ہوتا ہے، اس کی قدرتوں میں سے ایک یہ ہے کہ اپنی مخلوق میں سے ایک پیغمبر مبعوث کیا جو سب سے زیادہ شریف النفس ہے، سب سے بڑھ کر راست گو اور سب سے زیادہ بلند اخلاق ہے، پھر اس پیغمبر پر ایک کتاب نازل کی اور اپنی خلقت کا اس کو امانت دار بنایا، اور وہی ہستی ہے جسے اللہ تعالیٰ نے سارے عالم سے برگزیدہ کیا اور سارے عالم کا خلاصہ بنایا، پھر اس نے لوگوں کو حق کی طرف بلایا تو اس کی قوم اور اقربا میں سے پہلے مہاجرین نے اس کی دعوت کو قبول کی جو نسب میں سب سے افضل ہیں، ان کے چہرے سب سے زیادہ روشن ہیں اور ان کے اعمال سب سے زیادہ اچھے ہیں، پھر ان کے بعد سارے عرب میں سے ہم گروہ انصار نے دعوت حق پر لبیک کہی، لہذا ہمارا فخر صرف یہ ہے کہ ہم اللہ کے انصار اور رسول اللہ کے وزیر ہیں، اور لوگ جب تک ایمان نہ لائیں اور لا الہ الا اللہ نہ کہیں ہم ان سے لڑتے رہیں گے، اور جو کوئی اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ماننے سے انکار کرے گا ہم اس کے خلاف راہ خدا میں جہاد کریں گے، اور جہاد کرنا ہمارے لیے کوئی دشوار کام نہیں ہے۔ بس مجھے جو کہنا تھا کہہ چکا، اور اب میں تمام مومنین اور مومنات کے لیے بارگاہ الہی میں دعائے مغفرت کرتا ہوں۔ اس کے بعد شعر و شاعری کا مقابلہ ہوا جس میں بنو تمیم کی طرف سے زرخان بن بدر اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے حضرت حسان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حصہ لیا۔ مفاخرہ ختم ہوا تو اخرا بن حابس جو خود بڑے فصیح البیان شاعر اور خطیب تھے اور جن کی اصابت رائے کا سارا عرب معترف تھا، یہاں تک کہ متحارب قبائل اپنے جھگڑوں میں ان کو اپنا حکم بنایا کرتے تھے، بے اختیار پکار اٹھے، باپ کی قسم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا خطیب ہمارے خطیب سے افضل اور ان کا شاعر ہمارے شاعر سے بہتر ہے۔ اہل وفد نے ان کی رائے سے اتفاق کیا اور سب اسی وقت حلقہ بگوش اسلام ہو گئے۔ اسی سال بنو حنیفہ کا ایک بڑا وفد مسلمہ قزاق کی سرکردگی میں مدینہ آیا۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساتھ لے کر بنفس نفیس اہل وفد کے پاس تشریف لے گئے۔ دوران گفتگو میں مسلمہ نے کہا، اگر آپ اپنے بعد مجھے اپنا جانشین مقرر کر دیں تو ابھی آپ کے ہاتھ پر بیعت کرتا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ نامعقول شرط سن کر غصہ آ گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں ایک چھڑی تھی، اس کو اٹھا کر فرمایا، جانشینی تو بڑی چیز ہے، میں تو تمہیں یہ چھڑی دینا بھی پسند نہیں کرتا، اللہ نے تیرے لیے جو مقدر کر رکھا ہے وہ ہو کر رہے گا،
تیرا انجام مجھے خواب میں دکھا دیا گیا ہے، کچھ اور پوچھنا ہو تو یہ ثابت موجود ہے، ان سے پوچھ، میں اب چلتا ہوں۔ یہ فرما کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو مسلمہ سے نپٹنے کے لیے وہاں چھوڑ کر خود تشریف لے گئے۔ سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد انصار نے سقیفہ بنی سائدہ میں جمع ہو کر حضرت سعد بن عبادہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خلیفہ بنانے کا ارادہ ظاہر کیا۔ یہ خبر مشہور ہوئی تو حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کچھ دوسرے مہاجرین کو ساتھ لے کر انصار کے اجتماع میں پہنچے۔ دونوں طرف سے اپنے حق میں زوردار تقریریں ہوئی۔ اس موقع پر حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی موجود تھے۔ انہوں نے انصار کی خلافت کے استحقاق پر ایک فصیح و بلیغ خطبہ دیا۔ اس میں انصار کی خدمات اور قربانیوں کا ذکر کیا اور اس بات پر تعجب کا اظہار کیا کہ کچھ لوگ انصار کو خلافت سے محروم کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انصار کی خدمات کا اعتراف کیا، لیکن اس کے ساتھ ہی انہوں نے قوی دلائل کے ساتھ قریش کو خلافت کا حقدار ثابت کیا۔ جب عامۃ المسلمین نے انہیں خلیفہ منتخب کر لیا تو حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ان کی بیعت کرنے میں پیچھے نہ رہے اور دل و جان سے صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حامیوں اور مددگاروں میں شامل ہو گئے۔ اسی زمانے میں فتنہ ارتداد نے سر ابھارا تو حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو کچلنے کے لیے جان کی بازی لگا دی۔ جب حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مشہور مرتد طلحہ اسدیق کی سرکوبی کے لیے مدینہ سے لشکر بھیجا تو حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں شامل ہو گئے۔ سالار لشکر حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے اور انصار کی انعان قیادت حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ میں تھی۔ مسلمانوں نے مرتدین کو زبردست شکست دی اور طلحہ نے اپنے کچھ ساتھیوں کے ہمراہ شام کی طرف راہ فرار اختیار کی۔ خدا کی شان یہی طلحہ بعد میں اسلام کے زبردست مجاہد بنے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد خلافت میں انہوں نے دوبارہ خلوص دل سے اسلام قبول کیا اور حج کے لیے مدینہ آئے۔ وہیں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ہاتھ پر بیعت کی۔ اس موقع پر امیر المومنین نے ان کو ارتداد میں مبتلا ہونے پر ملامت کی تو عرض کیا، امیر المومنین، یہ بھی کفر کے فتنوں میں سے ایک فتنہ تھا جسے اسلام نے ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ طلحہ کا شمار شجعان عرب میں ہوتا تھا اور انہیں 1000 سواروں کے برابر مانا جاتا تھا۔ شام کے جہاد میں انہوں نے سرفروشی اور جاں بازی کے زبردست کارنامے انجام دیے۔ 12 ہجری میں مسلمہ قذاب کے خلاف یمامہ کی خونریز جنگ پیش آئی۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس میں بھی والہانہ جوش و خروش کے ساتھ شریک ہوئے۔ ایک موقع پر جب مسلمانوں کی صفوں میں رکھنا پڑا اور وہ پیچھے ہٹے تو حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بے قرار ہو گئے اور نہایت حسرت کے ساتھ کہا کہ ہم عہد رسالت میں یوں نہیں لڑا کرتے تھے۔ یہ کہہ کر وہ ایک گڑے میں قدم جما کر دشمن کے مقابلے میں ڈٹ گئے۔ جو مرتد ان کی طرف آتا اسے اپنی تلوار سے ڈھیر کر دیتے۔ آخر دشمنوں نے نرغا کر کے خطیب رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر تلواروں اور برچھیوں کا مے برسا دیا اور یوں وہ رتبہ شہادت پر فائز ہو گئے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جسم پر نہایت عمدہ زرہ تھی، ان کی شہادت کے بعد کسی مسلمان نے اتار لی۔ ایک دوسرے مسلمان نے خواب میں دیکھا کہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان سے کہہ رہے ہیں، میرے فلاں مسلمان بھائی نے میری زرہ اتار لی ہے، آپ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہیں کہ اسے واپس لے لے، مجھ پر اتنا قرض ہے، خلیفۃ رسول یہ زرہ بیچ کر میرا قرض ادا کر دے اور میرا فلاں غلام آزاد کر دے۔ چنانچہ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ زرہ واپس لے لی اور مدینہ پہنچ کر سارا واقعہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے عرض کیا۔ انہوں نے حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وصیت کے مطابق زرہ سے ان کا قرض ادا کیا اور غلام بھی آزاد کر دیا۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے پیچھے 4 لڑکے اور 1 لڑکی چھوڑی۔ ان سے چند احادیث بھی مروی ہیں جن کو ان کے صاحبزاد محمد اور صاحبزادی کے علاوہ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عبد الرحمن بن ابی لیلہ رحمۃ اللہ علیہ نے روایت کیا ہے۔ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا شمار جلیل القدر صحابہ میں ہوتا ہے۔ ان کے صحیفہ اخلاق کے نمایاں ابواب احترام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خشیت الہی اور شوق جہاد تھے۔ ان کے احترام رسول اور خشیت الہی کا ایک واقعہ اوپر بیان کیا جا چکا ہے۔ علامہ حاکم رحمۃ اللہ علیہ اور امام ذہبی رحمۃ اللہ علیہ نے ان کے صاحبزادے محمد بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اور علامہ طبرانی نے ان کی صاحبزادی سے اسی قسم کا ایک اور واقعہ بیان کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں، جب سورہ لقمان کی یہ آیت نازل ہوئی، ان اللہ لا یحب کل مختال فخور، کہ بے شک اللہ تعالیٰ کسی تکبر کرنے والے کو پسند نہیں فرماتا،
تو حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حیبت الہی سے لرزہ بر اندام ہو گئے اور گھر میں بیٹھ کر رونا شروع کر دیا۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آدمی بھیج کر بلا بھیجا اور پوچھا کیا بات ہے؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ، میں زینت، جمال اور اپنی تعریف پسند کرتا ہوں، مجھے ڈر ہے کہ اس آیت کی روح سے میں تباہ نہ ہو جاؤں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ثابت، کیا تم اس بات سے راضی نہیں کہ تم اس طرح بھلائی کی زندگی گزارو کہ تمہاری تعریف کی جائے اور شہادت کی موت پا کر تم جنت میں داخل ہو جاؤ؟ عرض کیا، یا رسول اللہ، یہ باتیں تو مجھے پسند ہیں۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے بہت محبت تھی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر بڑی شفقت فرماتے تھے۔ ابی عبید رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الاموال میں لکھا ہے کہ غزوہ بنی قریظہ میں جو یہودی قیدی بنائے گئے، ان میں سے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے دو قیدیوں کی جان بخشی فرمائی۔ ان میں سے ایک زبیر بن باتا تھے، اسے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے محض حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خاطر چھوڑا، کیونکہ اس نے زمانے جاہلیت میں جنگ بواس کے موقع پر حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پناہ دی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زبیر کے احسان کا بدلہ ادا کرنے کے لیے اسے حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سپرد کر دیا۔ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے تہذیب التہذیب میں بیان کیا ہے کہ ایک دفعہ حضرت ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ حلیل ہو گئے اور چلنے پھرنے کے قابل نہ رہے، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خبر ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بنفس نفیس خود ان کی عیادت کے لیے تشریف لے گئے اور ان الفاظ میں ان کی شفا یابی کی دعا کی، عذب الباسا رب الناس ان ثابت بن قیس بن شماس رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ عزیز سامعین، یہ تھے حضرت ثابت بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جن کی سیرت کے کچھ واقعات میں آپ کے سامنے گوش گزار کیا۔ آخر دعوانا الحمد للہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم